السلام علیکم، میں ہماس خان اور دعا کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، فٹ ہوں گے، صحت مند ہوں گے۔ تو جیسا کہ آپ کو ٹائٹل سے پتہ چل ہی چکا ہوگا، آج ہم دو ریزنز کے بارے میں بات کریں گے جو نہ صرف آپ کی باڈی کو برباد کر دیتی ہے بلکہ آپ کی زندگی کو بھی خراب کر دیتی ہے۔ ان میں جو ہے، جو پہلا ریزن ہے یا وجہ ہے وہ ہے ٹائم نہ دے پانا۔ یہاں پر ہم باڈی بلڈنگ کے بارے میں بات کریں گے، مطلب فٹنس سے ریلیٹڈ ہے تو فٹنس کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ اب ٹائم نہ دینا سے کیا مراد ہے، مطلب یہ کیسے ایک ریزن ہو گیا جو آپ کی زندگی اور آپ کی باڈی کو برباد کر سکتا ہے؟ موسٹ آف دی ٹائمز جو بگینرز ہے یا انٹرمیڈیٹ لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں، جب بھی کوئی ورک آؤٹ پرفارم کرتے ہیں یا مطلب ورک آؤٹ پرفارم کرنے کے لیے جم میں جاتے ہیں تو پہلے وہ نیٹ میں سرچ کرتے ہیں، اور آف کورس یوٹیوب میں بہت سے چینلز جو ہے یوٹیوب فٹنس چینلز ہے وہ ان کو ٹپس دیتے ہیں کہ آپ اگر اپنے آرم کو جو ہے انکریز کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کے ورک آؤٹ کریں، یا آپ یہ کریں اگر چیسٹ کی سائز کو انکریز کرنا چاہتے ہیں تو یہ کریں یا یہ کریں، ساتھ میں شولڈر، اس طرح کی مختلف ٹپس جو ہے وہ مختلف مسلس کے بارے میں دے رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ لوگ جو بگنرز ہیں وہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی جیسی جو فٹنس والے ورک آؤٹس یا ٹپس ہیں ان کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر وہ ان ٹپس کو جو ہے کچھ وقت کے لیے فالو کرتے ہیں، مطلب بہت کم وقت اس کو دیتے ہیں، یا 2 مہینے یا 3 مہینے۔ ان کو شاید یہ پتہ نہیں کہ وہ لوگ جو ان کو یوٹیوب پہ یہ باتیں کر رہے ہیں، انہوں نے ڈیفینیٹلی جو باڈی انہوں نے بنائی ہوتی ہے ان کے پیچھے بہت سارے ایئرس کا جو ہے سٹرگل ہوتا ہے، بہت سالوں سے انہوں نے محنت کی ہوتی ہے، کسی نے 6 سال، کسی نے 7 سال، کسی نے ایون 10 یا 15 سال بھی جو ہے اپنی باڈی کو دی ہوئی ہوتی ہے۔ تو یہ لوگ جو بگنرز ہے وہ تو ان کی اس سٹرگل کو نہیں دیکھتے، وہ تو صرف ان کی جو ظاہری فزیک ہے اس کو دیکھتے ہیں کہ یار اس نے تو بہت اچھی باڈی بنائی ہے۔ اور جب یہ بات بتا رہا ہے کہ آپ 2 انچ جو ہے اپنی آرم کی سائز کو انکریز کرو یا چیسٹ کی سائز کو جو ہے انکریز کرو، تو ڈیفینیٹلی اس کے پیچھے سچائی تو ہوگی۔ ہاں، اس کے پیچھے سچائی ہوتی ہے، جس نے آپ کو ٹپس دی ہوتی ہے اس کے پیچھے ضرور سچائی ہوتی ہے، مگر آپ جو ہے صرف اس کی جو ظاہری جو جو سپرفیشل افیکٹ ہوتی ہے آپ اس پہ چلے جاتے ہو، اور باقی آپ پیچھے نہیں دیکھتے اس کی سٹرگل کو کہ اس نے کتنا ٹائم جو ہے اس کو دیا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ بھی ٹائم دو گے اس کو اتنا ہی جتنا اس نے دیا ہے، تو ضروری بات ہے کہ پھر آپ کی بھی جو ہے باڈی اس کی جیسی بنے گی۔ اور دوسری جو اس کے ساتھ ریلیٹڈ چیز ہے وہ ہے نیوٹریشن، مطلب اگر آپ جو ہے بہت ہی زبردست کوچ سے یا بہت ہی زبردست باڈی بلڈر سے یا جو بھی ہو آپ اس سے ٹریننگ لے، یا وہ آپ کو ٹپ دے اور آپ کو وہ اپنی ہر ایک جو ہے ورک آؤٹ ٹپ یا فٹنس ٹپ جو ہے وہ بتا دے، اور آپ کی نیوٹریشن جو ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں ہو، تو آپ جتنا بھی ٹائم لگائے، جتنا بھی کوشش کرے، تو پھر آپ کا یہ ٹائم بھی جو ہے بیکار ہو جائے گا، کیونکہ ٹائم کے ساتھ جو ہے آپ نے اپنی باڈی کو جو ہے رائٹ نیوٹریشن بھی دینا ہوتا ہے، اور نیوٹریشن کے بغیر جو ہے آپ کی باڈی کبھی بھی گرو نہیں کر پاتی، یا آپ کے جو خواہش یا ڈیزائر جو ریزلٹس ہے وہ آپ کبھی بھی اچیو نہیں کر پائیں گے۔ تو یہی 2 ریزنز ہے جو نہ صرف ان وجوہات کی وجہ سے، مطلب پہلے تو ٹائم نہ دے پانا اور پھر جو ہے نیوٹریشن نہ لے پانا، تو نیوٹریشن نہ لینے کی وجہ سے جو آپ کی ڈیزائرڈ جو فزیک ہوتی ہے، باڈی ہوتی ہے، وہ آپ حاصل نہیں کر پاتے، تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یار وہ یوٹیوب والا جو جس نے یہ وہ تو جھوٹ بول رہا ہے، اسے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ ہمارے نہ تو آرم میں اضافہ ہو گیا نہ اور کسی مسل یا باڈی میں ہماری جو ہے کوئی ریزلٹس ہمیں دیکھنے کو ملی، حالانکہ وہ اس نے آپ کو وہی سب کچھ بتایا ہوتا ہے جو اس نے اپنے آپ پہ جو ہے امپلیمنٹ کیا ہوا ہو۔ تو وہ تو یہی سوچتا ہوگا کہ آپ بھی جب یہ امپلیمنٹ کریں گے تو ساتھ میں جو ہے آپ ٹائم دیں گے، اچھی نیوٹریشن دیں گے، مگر آپ نہ اتنا ٹائم دیتے ہیں نہ اس طرح کی اچھی نیوٹریشن دیتے ہیں، تو آپ کو اس طرح ریزلٹس پہ نہیں ملتے، جس کی وجہ سے وہ آپ کو جو ہے جھوٹا دکھائی دیتا ہے، اور پھر آپ سوچتے ہیں کہ یار نیچرل فوڈ کے ذریعے تو باڈی بنانا جو ہے پھر یہ تو یار جھوٹ بات ہے، یہ سب جو لوگ جنہوں نے بنائی ہے وہ سب جھوٹے ہیں، انہوں نے بھی اسٹیرائڈ لیے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، غلطی آپ کی ہے، پھر آپ بلیم دوسروں کو کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے جو ہے آپ اسٹیرائڈس کی طرف چلے جاتے ہیں، اور اسی طرح جو ہے آپ کی نہ صرف باڈی خراب ہوتی ہے، اس کے اسٹیرائڈس کے آپ کی باڈی پہ بہت زیادہ سائڈ افیکٹس بھی ہوں گے آپ کی لیٹرل زندگی میں، بعد میں جب آپ بڑے ہوں گے تبھی آپ کو اس کی سائڈ افیکٹس کا پتہ چلے گا۔ تو نہ صرف آپ کی باڈی اس سے خراب ہوئی بلکہ آپ کی پوری زندگی بھی یہ برباد کر دے گی، اور پھر جو ہے ہم بلیم دوسروں پہ ڈالتے ہیں کہ یار اس نے تو ایسا بتایا تھا مگر اس کے وجہ سے تو ہمیں ریزلٹس ہی نہیں ملے۔ تو ریزلٹس کیسے ملیں گے، نہ تو آپ
उसके जितना टाइम देते हो अपनी बॉडी को या अपनी फिजिक को, और ना ही उसकी जैसा न्यूट्रिशन देते हो, तो किस तरह फिर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। तो कोशिश करें कि अगर आप जो है अपनी बॉडी और अपनी ज़िंदगी को जो है प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, उसकी हिफाजत करना चाहते हैं, तो जो भी ट्रेनिंग प्रोटोकॉल या जो भी ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है आप किसी से भी फॉलो कर रहे हो, तो उसकी स्ट्रगल को भी देखो, उसकी न्यूट्रिशन को भी देखो। सिर्फ ये मत देखो कि यार उसने ये टिप दी तो मैं ये टिप डाल दूंगा और रातों रात जो है मेरी बॉडी बढ़ जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये कोई मैजिक नहीं है, ओके। ये बॉडी बिल्डिंग है, ये फिटनेस है, और ये सालों साल ये चलने वाला गेम है, और इसके रिजल्ट्स भी जो है आपको धीरे धीरे स्लोली और ग्रेजुअली मिलेंगे। डायरेक्ट जो है ऐसा नहीं है कि आपने कोई मंत्र फूंक दिया और बस आपको रिजल्ट्स मिल जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। आपने ये बात अपने दिमाग से बिल्कुल निकालनी होगी, क्योंकि स्लोली और ग्रेजुअली इसके रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। आई एम होपफुल कि आपको ये इंफॉर्मेशन जो है अच्छी लगी।